हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब ठीक होंगे। वेलकम टू द न्यू व्लॉग। तो यहाँ पर जो है ना सर्दियों ने मौजें कराई हुई हैं। मतलब इतनी ज़्यादा सर्दी होती है ना, मेरी तो नानी खुद ही कहती है पुत्र रजाई विचों निकलन दी कोई लोड़ नहीं है, सर्दी टुर गई तो फिर घर दे काम काज कर लेना। मैं भी कहती हूँ कि बस जी मेरी मौज लग गई है, अब ठीक है ऐसा ही करूँगी। तो बस अभी मैं रज़ाई में से निकली हूँ और अब जो है ना मैं बना रही हूँ यहाँ पर पुलाव। मैंने सोचा कि साथ जो है ना कुछ सब्जियाँ वगैरह डाल के अच्छी तरह मटर टमाटर और गाजरें वगैरह डाल के ना तो सब्जियों वाला पुलाव बनाती हूँ। तो बस यहाँ पर मैं पुलाव बनाने लगी हूँ और आंटी भी मेरी अभी आ चुकी हैं और इतनी ज़्यादा ठंड है ना, शुक्र कर रही हूँ कि मैं हीटर लेके आई हूँ। तो बस मैंने सारी सब्जियां डाल के इसकी भुनाई करके और चावलों को दम लगा दिया। अब खोलते हैं दम। माशाल्लाह जी माशाल्लाह, देखें कितने मज़ेदार से चावल बन के तैयार हुए हैं। ये चेक करें। अब मैं ये डालती हूँ और सबको जो है ना वो रूम में ही जाएंगे, रूम में लेके जाके रूम में ही खाती हूँ, ठीक है। और साथ अभी मैं थोड़े से खीरे वगैरह कट कर लूँ। तो ये देखें जी, मैं और मेरी नानी अम्मा और मेरी आंटी जो है ना हम कर रहे हैं जी रात का डिनर। हमारे पास रात का टाइम है। ये जी नेक्स्ट मॉर्निंग है। कल खाना वगैरह खा के बस चाय वगैरह पी के मैं सो गई थी और अभी जो है ना मैंने ये मतलब सफ़ायर से लिया था रेडी टू वेयर ना, ये ट्राउज़र सिला सिलाया। तो मैं इसका ना साइज़ वगैरह लेके लिख के रख लेती हूँ पास, क्योंकि इसकी जो मतलब कोई भी ब्रांड का हो ना उनका साइज़ चार्ट जो होता है ना, साइज़ गाइड है, वहाँ पे भी साइज़ लिखा होता है। लेकिन मैं जब ये लेके आई हूँ, वैसे ही मैंने पहले ना सफ़ायर का साइज़ लिखा हुआ था, लेकिन जब लेके आई हूँ तो मैंने सोचा कि इसको भी मेजर करके रख लेती हूँ। जब कभी अपना स्टिच करना हुआ बेल बॉटम तो जो है ना इसी साइज़ में जो है ना वो मैं बना लूँगी। और मैंने सोचा कि आप लोगों को भी बता देती हूँ कि मैं किस तरह साइज़ लेती हूँ, ताकि अगर किसी ने सीना हो तो फिर उनकी हेल्प हो जाएगी। और वैसे भी मैंने अपने कपड़े लिए हुए हैं, मैंने कोई ना कोई तो मतलब डिज़ाइन बनाने ही हैं अपने कपड़ों पे, तो आप लोगों के साथ भी वो शेयर करूँगी। बस जल्दी अब मैंने अपने भी शुरू करने हैं, जो है ना बड़ी मस्तियाँ हो गई हैं। अब जो है ना बस मैंने कपड़े सिलाई भी करने हैं और आप लोगों को भी सिखाने हैं इंशाल्लाह। तो जो है ना व्लॉग में ही मैं मतलब वो भी वीडियो डाल दिया करूँगी। अभी जो है मैंने सोचा कि जैसे इसका एक्यूरेट ये स्टाइल बना हुआ है ना बेल बॉटम, इसी तरह साइज़ वगैरह लिख के रख लेती हूँ। और बिल्कुल मैं एग्जैक्ट यही साइज़ लिखूँगी, फ्रंट से बैक से पोंचा आस्तीन वगैरह, ताकि जो है ना ये मीडियम साइज़ है और इसी साइज़ में बने, क्योंकि ये जो है ना मुझे बिल्कुल पूरा है तो इसलिए, क्योंकि इसकी लेंथ वगैरह। तो बस मैं वही साइज़ वगैरह लिख के रख ली हूँ। और ऐसे ही करना चाहिए। ये जो ब्रांड्स वाले होते हैं ना, इनकी जब कोई भी चीज़ ऑनलाइन बाई करनी हो ना, या अगर हम चाहते हैं कि हम अपना सूट ब्रांड के मुताबिक स्टिच करें ना, जैसे उनके वो प्यारे प्यारे से कट्स होते हैं, तो बस उनका साइज़ गाइड जो होता है ना, जो जो भी डिज़ाइन अच्छा लगता है उसका जो साइज़ गाइड होता है उसमें वो सारा मेजरमेंट लिखी होती है कि पोंचा इतना खुला है, आसन इतना है, तो वहाँ पे बड़ा मतलब कि सही होता है। तो मैं वहाँ से भी लिख लेती हूँ, फिर बड़ी हेल्प हो जाती है। तो अभी जो है ना मैं थोड़ी सी फारग थी, लाइट जो है वो हम गई हुई है, तो मैंने सोचा कि इस्त्री वाला काम तो होना नहीं, क्योंकि यूपीएस पे इस्त्री नहीं लगा सकते ना। तो मैंने सोचा कि इसका साइज़ वगैरह मेजर करके रख लेती हूँ, ताकि जब स्टिच करना हुआ तो फिर कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। और साथ साथ मैं फ्रंट बैक से मेजर करके जो है ना इसको लिख लेती हूँ। और जब से मैं मतलब खुद स्टिच करती हूँ ना, तो पर्सनल बात है, मुझे किसी और की जो है स्टिचिंग है वो अच्छी नहीं लगती, तो इसलिए मैं साइज़ वगैरह लिख ली हूँ। ये जी साइज़ वगैरह मैंने सारा लिख लिया है, ठीक है, ये सारी लंबाई वगैरह। तो अब भी मैं जा रही हूँ बाज़ार। जैसे ही मैंने साइज़ वगैरह लिखा तो मुझे जी काम याद आ गया। तो मैं और मेरी अम्मी जो है ना वो जा रहे हैं बाज़ार, कोई ज़रूरी काम है तो इसलिए। तो बस बाज़ार चलते, वापस आई हूँ तो मेरी आंटी ने मेरे लिए गर्मा गर्म सी ना फ़िश फ्राई की हुई है। वाह जी वाह, आंटी हो तो ऐसी। और अब मुझे कहते हैं कि गर्मा गर्म जो है ना वो खा लो ताकि ठंडी ना हो जाए। लेकिन मैं अभी बाज़ार से आई हूँ, मैंने कहा कि चलें खा ही लेती हूँ। और मैं आपको दिखाऊँ कि मैं बाज़ार से अपने लिए आते हुए क्या लेके आई हूँ। मैं अपने लिए ये मेकअप बैग्स जो है ना ये लेके आई हूँ। ये 3 का सेट था, मुझे इतना क्यूट सा लगा ना, क्लियर सा था इस तरह ट्रांसपेरेंट, तो मैंने सोचा कि ये तो ले ही लूँ, क्योंकि मैंने पहले अपना मेकअप जो है ना वो इस बैग में डाल के रखा होता है, तो जिप लॉक बैग में शॉपर्स वगैरह में डाल के ना, तो मैंने सोचा कि इसमें डाल लूँगी, ताकि जो भी ज़रूरत की चीज़ हुई ना बाहर से नज़र आएगी तो इसी में से ना ले लिया करूँगी। और वैसे भी मेकअप जो है जब भी मुझे करना होता है
کہیں بھی جانا ہو، ویسے تو میں اتنی میک اپ لور ہوں ہی نہیں، لیکن پھر بھی جب کہیں بھی جانا ہوتا ہے نا تو پھر مجھے سارا پرس لے کے آ کے چارپائی پہ بیٹھ کے گھر کے درمیان جو ہے نا پھر میں شیشہ ڈال رکھ کے میک اپ کرتی ہوں. اور روم میں تو مجھے میک اپ کی سمجھ نہیں آتی، نہ روم میں نہ باتھ روم کے میرر میں، میرے سے میک اپ ہوتا ہی نہیں وہاں پہ. میں تو صحیح چارپائی پہ بیٹھ کے سامنے بڑا والا شیشہ رکھ کے تو بیٹھتی ہوں. اور نانی امی بھی کہتے ہیں ہمیں تو پتہ ہوتا ہے کہ تم میک اپ کر رہی ہو، ساتھ سارے محلے کو بھی پتہ ہوتا ہے کہ آج یہ میک اپ کر رہی ہے. اور سم ٹائم تو ایسا ہوتا ہے نا، بس میک اپ مجھے اکٹھا کرنے کا بڑا شوق ہے کہ میرے پاس مجھے پتہ ہو کہ یہ چیزیں ہیں. زیادہ میک اپ میں اکٹھا بھی نہیں کرتی کیونکہ مجھے کرنا ہی نہیں ہوتا میک اپ، بہت زیادہ میں نہیں کرتی. اور زیادہ تر تو کہیں بھی جانا ہو نا تو کوئی بہت ہی پرسنل شادی ہو تو میں میک اپ کرتی ہوں، ورنہ کسی بھی شادی، کزن وغیرہ کی شادیوں پہ میں اتنا میک اپ وغیرہ نہیں کرتی کیونکہ مجھے اچھا ہی نہیں لگتا نا، زیادہ میک اپ کرنا میں پسند ہی نہیں کرتی. تو میں جو ہے نا وہ پھر تھوڑا سا میک اپ رکھ لیتی ہوں، اور سم ٹائم تو میں صرف فیئر اینڈ لولی وغیرہ لگا کے نا چلی جاتی ہوں. تو اس لیے میں نے تھوڑا سا میک اپ جو ہے نا وہ رکھا ہوا ہے. تو میں یہاں پر اپنی ساری چیزیں سیٹ دیکھ رہی تھی کیونکہ جب بھی کبھی آنا جانا ہوتا ہے تو میں اسی طرح چیزیں پھینک دیتی ہوں یا رکھ دیتی ہوں. تو اب میں نے سوچا کہ ساری چیزیں جو ہے نا ایک ترتیب کے ساتھ رکھوں، کیونکہ جو ہے نا اب میں گھر کی صفائیاں وغیرہ بھی سٹارٹ کروں گی، تو اس لیے جو ہے نا پھر یہ چیزیں میری نا سمٹی ہونی چاہیے. تو بس میں یہاں پر ایکسپائری ڈیٹ وغیرہ سب کچھ چیک کر کے نا جو چیزیں ایکسپائر نہیں ہیں وہ رکھ لوں گی، اور جو ایکسپائر ہیں وہ پھینک دوں گی. تو اس لیے میں ساری چیزیں جو ہے نا اب ترتیب کے ساتھ اس پاؤچ میں رکھ لوں گی. اور زیادہ تر میرا میک اپ جو ہے نا وہ ابراڈ سے میرے ماموں لے کے آتے ہیں میرے لیے، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ میں یہاں سے چیزیں بائی نہیں کرتی، کاسمیٹک کی خاص کر جو ہے نا میں وہاں سے ہی مطلب وہ لے آتے ہیں، تو وہ جو بھی لے آتے ہیں میں بس رکھ لیتی ہوں. مزید میں نے ان سے کبھی کوئی ڈیمانڈ کر کے نہیں منگوایا کہ میرے لیے یہ لائیں یہ لائیں، لیکن جو چیز یہاں سے اچھی لگتی ہے پاکستان سے وہ یہاں سے بھی لے لیتی ہوں. تو بس ایسے ہی. اور زیادہ میک اپ کرنا مجھے پرسنلی اچھا نہیں لگتا، پتہ نہیں کیوں، لیکن مجھے اچھا ہی نہیں لگتا. اور جن لڑکیوں نے کیا بھی ہوتا ہے نا تو میرے ذہن میں یہی بنا ہوتا ہے کہ اتنا بھی آرٹیفیشل کیا بننا، کس کو دکھانا ہے اتنا آرٹیفیشل بن کے ہیں. تو سب ویسے بات بھی یہ ہے، جو سمپل ہوتے ہیں نا، جو سمپلسٹی ہوتی ہے وہ زیادہ اچھی لگتی ہے، بجائے اس کے کہ بندہ چمکیلا بھڑکیلا بنا ہوا ہے، پتہ نہیں کیسی کیسی. لوگوں کی تو مجھے لپسٹک ہی پسند نہیں آتی، اور جو زیادہ میک اپ کرتے ہیں پرسنلی مجھے وہ اچھے ہی نہیں لگتے لوگ، پتہ نہیں کیوں. لیکن ہر بندے کی اپنی اپنی وہ ہوتی ہے، کوئی ہر کسی کو میک اپ اچھا نہیں لگتا، اور اور کچھ ایسے بھی لوگ ہوتے ہیں جن کو میک اپ اچھا لگتا ہے. اچھی بات ہے جن کو اچھا لگتا ہے، اور جن کو نہیں لگتا وہ ان کا اپنا ہے، اور مجھے تو نہیں لگتا. ہاں میری بات سے کسی کو مطلب میرا یہ مطلب نہیں کہ کسی کی دل آزاری ہو میری باتوں سے، کیونکہ جن کو اچھا لگتا ہے تو ان کو لگنا ہے، لیکن میں اپنا بتا رہی ہوں نا کہ مجھے نہیں لگتا، تو اس لیے جو ہے نا میں بتا رہی ہوں. تو بس جس کی جیسی مرضی ایسے کر لیا کریں. تو میں تو اکثر جب بھی کہیں پہ شادی وغیرہ پہ جانا ہو نا فیملی وغیرہ میں، تو میں منہ دھو کے اگر میک اپ کر بھی لوں نا تو پھر بھی مجھے اپنے آپ ایسا عجیب لگ رہا ہوتا ہے، مجھے لگتا ہے پتہ نہیں میں کیا بنی ہوئی ہوں. تو میں فوراً منہ دھو کے فیئر اینڈ لولی کریم لگا کے تو بس جی یہ جا وہ جا. اس طرح سے میں تو بڑی نا مطلب اس لحاظ سے سادی سی ہوں. لیکن چیزیں جو ہے نا وہ میں اپنی سنبھال کے رکھتی ہوں، ٹھیک ہے، جو بھی میرے پاس ہوتا ہے. تو اس لیے میں اب اپنی جیولری اور اپنا میک اپ جو ہے نا وہ صحیح طرح سے آرگنائز کر کے رکھ لوں گی، تاکہ جو ہے نا مجھے جب کہیں تھوڑا بہت کرنا بھی ہو تو پریشانی وغیرہ نہ بنے. اور ویسے بھی چیزیں میں اس طرح اپنی سنبھال کے رکھوں تو پھر ہی ٹھیک رہیں گی، ورنہ تو وہ خراب ہو جائیں گی نا. تو اس طرح سے میں ساری جیولری اور میک اپ جو ہے نا یہ بیگ لے کے آئی ہوں تو ان میں ڈال کے رکھ لوں گی. ٹھیک ہو گیا. تو جیولری وغیرہ کیونکہ ہوا لگے تو یہ چیزیں خراب بھی ہو جاتی ہیں نا، تو اس لیے میں ان کو سنبھال کے رکھوں گی اسی پرس میں. کیونکہ یہ بیگ جو ہے نا میں نے صرف میک اپ کے لیے رکھا ہوا ہے کہ میں نے سارا میک اپ جو ہے نا وہ اسی میں ڈالنا ہوتا ہے. اور اس کو میں نے رکھا بھی مطلب نزدیک ہی ہوا ہے، تاکہ جب کہیں بھی جانا ہو تو بس اس کو پکڑو اور تھوڑا سا ٹچ اپ وغیرہ کر لو اگر ضرورت ہو تو اس طرح سے. اور یہ پاؤچ میرا ماموں لے کے آئے تھے، اور جو ابھی میک اپ بیگز ہیں نا وہ میں بازار سے لے کے آئی ہوں. تو اب صحیح ہو گیا نا، آرگنائز ہو گیا. اور نانی اماں بھی مجھے دیکھ رہے ہیں، وہ کہتے ہیں کیوں تیار ہو رہی ہے؟ میں نے کہا تیار نہیں ہو رہی نانی اماں، بس میں نا سمیٹ رہی ہوں. کہتے ہیں شاباش سمیٹ کے نا اس کو رکھ دو. تو میں نے کہا ٹھیک ہے، ابھی رات ہو گیا، میں نے رات کو میک اپ کر کے جانا بھی کہاں ہے. تو بس جی یہی تھا میرا آج کا ولاگ. امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی. ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو ضرور لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کر دیں، ٹھیک ہے نا. اور میں ملوں گی آپ کے ساتھ نیکسٹ ولاگ میں. اللہ حافظ جی، بائے بائے.